السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آراف فالوں سے متعلق میں نے آپ کو ایک مختصر سا درس دیا تھا دو ڈھائی منٹ کا، لیکن اس کے اوپر کچھ تفصیلات میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ شیئر کر لوں، اور جو کچھ تفصیلات آج کے درس میں رہ جائیں گی وہ انشاءاللہ تعالی پھر کبھی اس کو ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے. قرآن کریم میں سورة الاعراف ایک سورہ مبارکہ ہے، اس کا معنی بلندی ہے، اونچائی ہے. اسی سورہ مبارکہ کی دو آیات میں لفظ اعراف آتا ہے، ایک آیہ نمبر 46 ہے، ایک آیہ نمبر 48 ہے. آیہ نمبر 46 سے 48 وہ بھی دیکھ لیتے ہیں، اس کا ترجمہ بھی دیکھ لیتے ہیں. اللہ عز و جل کا ارشاد پاک ہے، وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَن سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَمْ يَدْخُلُوهَا وَهُمْ يَطْمَعُونَ وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون ترجمہ وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ، ان دونوں کے درمیان ایک آڑ ہے، ایک اوٹ ہے، ایک دیوار ہے. مختلف ترجمے ہیں اس کے. اور کیفیت کیا ہے، ان دونوں سے کیا مراد ہے؟ یعنی جنت اور جہنم، بہشت اور دوزخ. اور اس کا نام اعراف ہے کیونکہ اس پر اعراف پر کچھ آدمی ہیں، کیونکہ وہ عَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ، تو اس کیا معنی ہوا کہ اس حجاب کا نام اعراف ہے اور اس پر کچھ آدمی ہوں گے جو سب کو ان کی صورتوں سے پہچان لیں گے. یعرفون کلم بسیماہم ونادوا اصحاب الجنہ، اور وہ جنت والوں کو پکار کر کہیں گے کہ ان سلام علیکم، کہ تم پر سلامتی ہو. لم یدخلوها وهم یطمعون، یہ لوگ بھی بہشت میں داخل تو نہیں ہوں گے مگر امید رکھتے ہوں گے. اور اگلی آیہ میں فرمایا اللہ عز و جل نے وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ، اور جب ان کی نگاہیں پلٹ کر اہل جہنم کی طرف جائیں گی تو قالوا، عرض کریں گے ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین، کہ ہمارے رب ہم کو ظالم لوگوں میں شامل نہ کرنا. ونادى اصحاب الاعراف، اور اہل اعراف، ونادى اصحاب الاعراف رجالا، اور اہل اعراف جو ہے وہ لوگوں کو، کون لوگ ہیں؟ یا کافر مراد ہیں. یعرفونہم بسیماہم، انہیں ان کے چہروں سے پہچانیں گے اور انہیں پکاریں گے. قالوا ما اغنى عنکم جمعکم وما کنتم تستکبرون، اور کہیں گے کہ آج نہ تو تمہاری جماعت ہی تمہارے کچھ کام آئی اور نہ ہی تمہارا تکبر ہی تمہارے کچھ کام آیا. اور پھر آیہ نمبر 49 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہاؤلاء الذین اقسمتم لا ینالہم اللہ برحمت، پھر مومنوں کی طرف اشارہ کر کے کہیں گے کہ کیا یہ وہی لوگ ہیں جن کے بارے میں تم قسمیں کھایا کرتے تھے کہ خدا اپنی رحمت سے ان کی دستگیری نہیں کرے گا، ان کی مدد نہیں کرے گا. ادخلوا الجنۃ لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون، تم مومنوں تم بہشت میں داخل ہو جاؤ، تمہیں کچھ خوف نہیں اور نہ تم کو کچھ رنج ہے، نہ کوئی الم ہے، تو بہرحال تمہیں غم نہ ہوگا. تو anyway، یہ آیات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس کے ترجمہ آپ کے سامنے رکھا. اب اس کی تفسیر کے باب میں کچھ تفصیلات ہیں، وہ آج کے درس میں کچھ دیکھ لیتے ہیں، اور کچھ رہ گئیں تو انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں دیکھیں گے. تو آیہ نمبر 46 اور 47 کو پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں، جس میں اللہ تعالی فرماتا ہے ان دونوں کے درمیان ایک حجاب ہے، اور اعراف پر کچھ مرد ہوں گے جو ہر ایک جنتی اور دوزخی کو اس کی علامت سے پہچانیں گے، اور وہ اہل جنت سے پکار کر کہیں گے تم پر سلام ہو. وہ ابھی جنت میں داخل نہ ہوئے ہوں گے اور وہ اس کی امید رکھیں گے، اور جب ان کی آنکھیں دوزخ والوں کی طرف پھیری جائیں گی تو وہ کہیں گے کہ اے ہمارے رب ہمیں ظالم لوگوں کے ساتھ نہ کرنا. تو اب اس ضمن میں پہلے دیکھ لیتے ہیں الاعراف کا معنی کیا ہے اور اس کا مصداق کیا ہے. اس میں مختلف آراء ہیں. علامہ حسین جو راغب اصفہانی کے نام سے آپ جانتے ہیں، یا علامہ اصفہانی کے نام سے جانتے ہیں، المفردات جو آپ کی مشہور کتاب ہے، آپ متوفی ہیں 502 ہجری کے، اس میں لکھتے ہیں الاعراف جنت اور دوزخ کے درمیان ایک دیوار ہے.
اور علامہ قرطبی جو علامہ ابو عبداللہ محمد بن احمد مالکی قرطبی ہیں، متوفی 668 ہجری کے ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا العراف بلند چیز ہے، اور لغت میں العراف کا معنی ہے بلند جگہ، اور یہ عرف کی جمع ہے۔ العلماء نے اصحاب العراف کے متعلق 10 کے قریب اقوال پاتے ہیں علماء کے، وہ 10 اقوال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس سے زائد بھی ہوں گے، میرے علم میں 10 ہیں۔ ایک اس میں حضرت عبداللہ ابن مسعود، حضرت حذیفہ بن یمان اور حضرت عبداللہ ابن عباس، ان کا قول کیا ہے اس زمن میں کہ وہ کہتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن کی نیکیاں اور گناہ برابر ہوں گے۔ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ مشہور تابعی ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس کے شاگرد ہیں، یہ کہتے ہیں کہ یہ صالح فقہا اور علماء ہیں عراف والے، اور مہدوی نے کہا کہ یہ شہداء ہیں۔ اسی طرح قشیری نے کہا کہ یہ وہ فاضل مومن اور شہید ہیں جو اپنے کاموں سے فارغ ہو کر لوگوں کے احوال کا مطالعہ کرنے کے لیے فارغ ہو گئے۔ یہ لوگ جب اہل دوزخ کو دیکھتے ہیں تو اللہ سے پناہ طلب کرتے ہیں کہ ان کو دوزخ کی طرف لوٹایا جائے، کہ اللہ تعالیٰ نے دوزخ کی طرف کبھی نہ لوٹائے، کیونکہ اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اور جب یہ اہل جنت کو دیکھتے ہیں جو ابھی جنت میں داخل نہیں ہوئے تو ان کے دخول کی امید رکھتے ہیں۔ تو حضرت امام قشیری نے اس کا یہ معنی کیا ہے، اور امام ثعلبی نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے ایک روایت نقل کی ہے کہ العراف پل صراط پر ایک بلند جگہ ہے جس پر حضرت عباس، حضرت حمزہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت جعفر ابن طالب رضی اللہ تعالی عنہ، تو یہ چار لوگ ہیں۔ کون؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو حضور کے چاچا ہیں، حضرت حمزہ جو حضور کے چاچا ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جو حضور کے چاچا زاد بھائی ہیں، اور حضرت جعفر جو حضرت علی کے بڑے بھائی ہیں، حضور کے چاچا ابو طالب کے بیٹے ہیں۔ یہ چار لوگ ہیں، اور وہ اپنے محسن جو لوگ ہوں گے ان کو سفید چہرے سے پہچانتے ہوں گے، اپنے محسنین کو، اپنے چاہنے والوں کو، اور اپنے مبغضین کو جو ان سے بغض رکھتے ہوں گے ان کو سیاہ چہرے سے پہچانتے ہیں۔ امام ثعلبی نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے یہ قول نقل کیا ہے۔ اچھا، اب اس میں جو چھٹی رائے ہے وہ زہراوی کی ہے۔ زہراوی کہتے ہیں کہ یہ وہ نیک لوگ ہیں جو قیامت کے دن لوگوں کے اعمال کی گواہی دیں گے، اور یہ ہر امت میں ہیں۔ اچھا، زجاج کہتے ہیں کہ یہ انبیاء ہیں، یہ سب سے پہلے فارغ ہو گئے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں عراف میں رکھا، اور یہ جنت میں داخل ہونے والوں کو بھی دیکھتے ہیں اور جہنم میں داخل ہونے والوں کو بھی دیکھتے ہیں، اور ان کے چہروں سے انہیں پہچانتے ہیں۔ تو انبیاء کو یہ اللہ نے امتیاز دیا کہ انہیں ایک بلند جگہ پہ رکھا۔ اور اس زمن میں آٹھواں قول یہ آتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کبیرہ گناہ کیے، ان کے صغیرہ گناہ بھی تھے، جو مصائب اور آلام کی وجہ سے معاف نہیں ہو سکے، یعنی یہ گناہگار لوگ ہیں، ایک قول یہ بھی آتا ہے۔ پھر امام قشیری ایک اور قول حضرت عبداللہ ابن عباس سے ہی لاتے ہیں، وہ کہتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس نے روایت کیا کہ یہ زنا سے پیدا شدہ لوگ ہیں۔ اسی طرح ایک قول یہ بھی آتا ہے کہ یہ ملائکہ ہیں جو لوگوں کو پہچانتے ہیں اور پھر ان سے کلام کرتے ہیں۔ اچھا، یہ تمام اقوال جو ہیں یہ الجامع للاحکام القرآن میں جمع ہوئے ہیں، اس کے جز نمبر 8 میں، صفحہ نمبر 190 اور 191 پہ۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں علامہ فخر الدین محمد بن عمر رازی، جنہیں آپ علامہ فخر الدین رازی یا علامہ رازی کے نام سے جانتے ہیں۔ آپ متوفی ہیں 606 ہجری کے۔ آپ اس ضمن میں کیا لکھتے ہیں؟ اپنی تفسیر میں آپ لکھتے ہیں کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دی ہے کہ اہل العراف یعنی عراف والے جنت میں داخل نہیں ہوئے، اور وہ جنت میں داخل ہونے کی خواہش رکھتے ہوں گے۔ پھر اگر ان کے متعلق ہم یہ کہیں کہ وہ اشراف اہل الجنت ہیں، یعنی جنتیوں میں سب سے اعلیٰ مرتبے کے لوگ ہیں، کہ سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے والے لوگ ہیں، اور ابھی امتیازاً اس مقام پر بیٹھے ہیں، تو اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ نے ان کو العراف پر بٹھایا اور جنت میں ان کا داخلہ مؤخر کر دیا تاکہ وہ اہل جنت اور اہل نار کے احوال دیکھ سکیں کہ کیا حال ہے جنتیوں کا، کیا حال ہے جہنمیوں کا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو جنت کے بلند درجات کی طرف منتقل فرمائے گا، جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت ہے کہ نچلے درجات والے اونچے درجے والوں کو اس طرح دیکھیں گے جیسا کہ تم آسمان کے کناروں پر چمکتے ہوئے ستاروں کو دیکھتے ہو، اور حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں میں سے ہیں۔ اور تحقیق یہ ہے کہ اصحاب العراف اشراف اہل قیامت ہیں، اور جب محشر میں سب لوگ کھڑے ہوں گے تو اللہ اصحاب العراف کو العراف میں بٹھائے گا، جو کہ بہت معزز اور بلند جگہ ہوگی، اور جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور دوزخی دوزخ میں چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت کے بلند درجوں میں منتقل فرما دے گا، سو وہ لوگ ہمیشہ بلند درجات میں رہیں گے۔ تو علامہ فخر الدین رازی نے ایک تفصیل اس کی یہ بیان کی ہے،
اور اگر اصحاب الاعراف کی یہ تفسیر کی جائے, وہ کہتے ہیں امام رازی یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک تفسیر ہو گئی, اگر اس کی یہ تفسیر کی جائے کہ وہ اہل جنت سے کم درجے کے لوگ ہیں تو ہم کہیں گے کہ اللہ ان کو الاعراف میں بٹھائے گا اور وہ اللہ کے فضل اور احسان سے امید رکھیں گے کہ اللہ ان کو اس مقام سے جنت کی طرف منتقل کر دے گا, اور جب اصحاب الاعراف اہل دوزخ کو دیکھیں گے تو وہ اللہ سے گڑ گڑا کر دعائیں مانگیں گے کہ اللہ ان کو اہل دوزخ میں نہ کرے. اور ان آیتوں سے مقصود یہ ہے کہ انسان اللہ کے عذاب سے ڈرے. بڑی زبردست بات ہے اگر ہم اور آپ اس پر غور کریں. علامہ فخر الدین رازی نے بڑی زبردست بات یہاں کی ہے کہ ان آیتوں سے مقصود کیا ہے کہ انسان اللہ کے عذاب سے ڈرے اور آبا و اجداد کی اندھی تقلید نہ کرے, اور اللہ تعالیٰ کی توحید اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت میں غور و فکر کرے, اور ان پر ایمان لا کر ان کے احکام کے مطابق زندگی بسر کرے, اور دنیا اور آخرت کی سرخروئی اور کامیابی حاصل کرے. اچھا, اب آ جاتے ہیں آیہ نمبر 48 اور 49 کی طرف, کہ جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَنَادَى أَصْحَابُ الْأَعْرَافِ رِجَالًا يَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ قَالُوا مَا أَغْنَى عَنْكُمْ جَمْعُكُمْ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ. اور اصحاب الاعراف جن دوزخیوں کو ان کی علامتوں سے پہچانتے تھے, ان سے پکار کر کہیں گے تمہاری جماعت نے تم کو عذاب سے نہ چھڑایا اور نہ اس مال و دولت نے جس کی وجہ سے تم تکبر کرتے تھے. أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمْتُمْ لَا يَنَالُهُمُ اللَّهُ بِرَحْمَةٍ, کیا یہ جنتی لوگ وہی نہیں ہیں جن کے متعلق تم قسم کھا کر کہتے تھے کہ اللہ ان کو اپنی رحمت سے بالکل نہیں دے گا. اُدْخُلُوا الْجَنَّةَ لَا خَوْفٌ عَلَيْكُمْ وَلَا أَنْتُمْ تَحْزَنُونَ, اور انہی سے کہا گیا ہے تم جنت میں داخل ہو جاؤ, نہ تم پر کوئی خوف ہوگا اور نہ تم غمگین ہوگے. تو اب آیہ نمبر 48 اور آیہ نمبر 49 کی تفصیل دیکھ لیتے ہیں کہ دیکھیں جی, اصحاب الاعراف کو دخول جنت کا اذن کہتے ہیں علماء کرام, اس ان آیات میں موجود ہے. وہ کہتے ہیں دیکھو جب جنتی جنت میں اور دوزخی دوزخ میں داخل ہو جائیں گے تو اصحاب الاعراف دوزخیوں کو ان کی دوزخی علامات سے پہچان کر کہیں گے کہ تم دنیا میں جو مال اور اسباب جمع کرتے تھے اور جن چیزوں پر تم تکبر کیا کرتے تھے وہ تم سے اللہ کے عذاب کو دور نہ کر سکے. اچھا, ابھی ضمن میں ابو مجاز پتہ ہے کیا کہ ابو مجاز کہتے ہیں کہ اس آیت میں اصحاب الاعراف سے مراد فرشتے ہیں. اچھا, اور حضرت علی اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ اصحاب الاعراف گنہگار مسلمان ہیں, تو وہ الاعراف پر کھڑے ہوں گے, وہ اہل جنت کی طرف دیکھ کر جنت میں داخل ہونے کی خواہش کریں گے, اور اہل دوزخ کو دیکھ کر دوزخ سے پناہ طلب کریں گے, پھر ان کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیا یہ اصحاب الاعراف وہی لوگ ہیں جن کے متعلق تم یہ کہتے تھے کہ ان کو اللہ اپنی رحمت بالکل نہیں دے گا. پھر اصحاب الاعراف سے فرمائے گا تم جنت میں داخل ہو جاؤ, نہ تم پر کوئی خوف ہوگا اور نہ تم غمگین ہوگے. تو اس کی ایک تفسیر یہ بیان ہوتی ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس کے قول کے مطابق اس آیت کی تفسیر یہ ہے کہ جو لوگ دنیا میں اللہ پر ایمان لانے اور اللہ کی اور اس کے رسولوں کی اطاعت کرنے سے اپنے مال و دولت کی وجہ سے تکبر کرتے تھے, ان سے اللہ فرمائے گا اے متکبروں, کیا یہی وہ کمزور اور پسماندہ لوگ ہیں جن کے متعلق تم قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ ان کو اللہ کی رحمت سے کچھ نہیں ملے گا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں نے اپنے فضل اور اپنی رحمت سے ان کو بخش دیا ہے, اے اصحاب الاعراف جنت میں داخل ہو جاؤ, تم نے دنیا میں جو گناہ اور جرم کیے تھے تمہیں اب ان کے مواخذے اور ان پر سزا کا کوئی خوف نہیں ہوگا, اور نہ تمہیں اس کا کوئی رنج ہوگا کہ تم سے دنیا میں نیکیاں رہ گئیں. تو جامع البیان کی جز نمبر 8 صفحہ نمبر 259 سے 261 پر یہ تفصیلات آتی ہیں. تو بہرحال یہ اس کی ایک جو ہے مختصراً میں نے آپ کے سامنے اس کے کچھ پہلو رکھے ان آیات کی تفسیر کے. انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر کچھ اور انفارمیشن بھی ہے, پھر وہ اگلی نشست میں انشاءاللہ دیکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی کہ اس زمن میں اصحاب اعراف کے بارے میں علماء کے انہیں اور کیا تفصیلات جمع فرمائی ہیں. اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا, اور مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کا یہ درس کیسا لگا, اور آپ کیا اصحاب الاعراف کے بارے میں مزید اور جاننا چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک, شیئر, کامنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو سید سعد قادری.